बेगैरत दी संगत नालों साथ कुत्ते दा चंगा, बेशर्मी दे मुर्गे नालों साग सरों दा चंगा। हमारे बड़े बुज़ुर्ग यही कहते थे कि इज़्ज़त से बढ़कर कोई चीज़ नहीं। लेकिन हमारे आजकल के जो इन्फ्लुएंसर्स हैं ना, इनको इज़्ज़त नहीं चाहिए, सिर्फ इनको पैसा चाहिए। और ये मतलब कि दूसरों का लाल माथा देख के अपना भी फोड़ लेते हैं। और इनको लगता है कि जब तक हम भी अपना माथा लाल नहीं करेंगे तो शायद हमारी बल्ले बल्ले नहीं होगी और हम कहीं बाकी यूट्यूबर से पीछे न रह जाएं। कुछ ऐसी ही चीप और घटिया हरकत की है आमना और उमैर ने। एक टाइम था कि ये फैमिली किसी को मुंह नहीं लगाती थी, अपने काम से काम रखती थी और अपने काम की वजह से जानी पहचानी जाती थी। और इनके काम की वजह से इनकी बड़ी रिस्पेक्ट थी सोशल मीडिया पर। और बड़ा लोग इनको पसंद करते थे, मिलियंस में इनके व्यूज़ आते थे। लेकिन बेचारों पर इतना बुरा वक्त आ गया है कि किसी और को नीचा दिखाने के लिए बेचारे जो हैं बेशर्मी वाला मुर्गा भी खा रहे हैं। ठीक है, मतलब कि बेशर्म बन के, मुर्गा नहीं कहूँगी मैं, लैम यानी कि बकरा खा रहे हैं, दुम्बा खा रहे हैं, क्या खा रहे हैं। और वो दुम्बा भी किसी का जूठा बचा हुआ। तो इसी पे बात करेंगे जी आज। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। भाई इज़्ज़त रहे ना रहे, इज़्ज़त की चाहे धज्जियाँ उड़ जाएं, लेकिन मुकाबला फुल करना है। मुकाबला किसके साथ करना है? सगे भाई के साथ, सगी भाभी के साथ। जो जो भाभी ने किया है ना, वो नंदों ने करके ही रहना है। ठीक है, ना सिर्फ वो नंदों ने करना है बल्कि वो एक अदद जो दूसरी भाभी है उसने भी वो करना है। तो वो बीबी तो ये सारे काम करके जर्मनी चली गई है, बिलाल भी जर्मनी चला गया है। लेकिन ये बेचारे अब पीछे 7-8 महीने हो गए उनको गए हुए, तो ये सारे अरमान पूरे कर रहे हैं उनको नीचा दिखाने के लिए। सारे वो काम कर रहे हैं उनकी नकल पे जो वो करके चले गए हुए हैं। ठीक है, तो आज फिर इन्होंने एक, पहले तो आपने देखा कि ये गई हैं बूरबन। ठीक है, वहाँ पे पीसी होटल में स्टे का नाटक किया इन लोगों ने, मोमना ने, आयशा ने, जो जिसमें ये बुरी तरह से नाकाम हो गई और ये ट्रिप पूरी तरह से फ्लॉप हो गया, पूरी तरह से मुकम्मल फ्लॉप ट्रिप था। कोई इन्होंने इंजॉय नहीं किया वहाँ पे। और मुंह छुपाती फिर रही थी। और कहते हैं ना फिर बुद्धू औरतें खामोशी से छुप छुपा के मरी भाग गई वहाँ से, बूरबन से, और फिर घर लौट आई। कोई इन्होंने मज़ा नहीं किया। ज़ाहिर बात है, एक बंदा जाता है ना अपने दिल से कहीं खुशी से, अपनी खुशी से, वो एक अलग बात होती है। एक होता है किसी को जलाने के लिए, उसमें एफर्ट लगा रहा होता है बंदा, तो ख़ुद को भी मज़ा नहीं आता, क्योंकि ख़ुद अपने अंदर भी कहीं ना कहीं एक गिल्ट सा होता है, एक शर्मिंदगी सी होती है कि भाई हम अब दूसरों की नकल पे काम कर रहे हैं, जो दूसरे कर रहे हैं हम भी वही कर रहे हैं। और लोग हमें सुना भी रहे हैं, लोग हमें बता भी रहे हैं कि तुम लोग कभी भी ना जाती अगर वहाँ पर समीना बिलाल ना गए होते। तो अब ऐसी ही कुछ शरकतें जो हैं वो आमना और उमैर साहब भी कर रहे हैं, क्योंकि आमना भी जो है वो अपनी भाभी को नीचा दिखाने के लिए किसी भी लेवल तक गिर सकती है। और उमैर तो पहले दिन से ही ऐसा था, इसीलिए तो मैंने इसका नाम कोकाफ का जिन रखा हुआ है। ये वो जिन है जो दूसरों के घरों को तबाह बर्बाद करता है, दूसरों के घरों के सुकून उजाड़ता है। जैसे इसने अपने ससुराल वालों के घर में एक ऐसी आग लगाई है कि भाइयों बहनों को एक दूसरे से दूर कर दिया है। ठीक है, लेकिन क्या करें जी, अब बहनें खुद भी तो ऐसी निकम्मी है ना, फूहड़ दिमाग की हैं, उनको समझ नहीं आती कि भाई हमारा भाई हमारे साथ कितना सिंसियर था। अब जी इन्होंने अब इन्होंने बिलाल और समीना के तमाम काम वो जो वो करके गए थे इन्होंने कर लिए हुए हैं। बस अब एक ही काम रह गया, उम्रा करना और जर्मनी जाना। अब देखते हैं कि ये कब होता है। ठीक है, तो ये मामलात है। अब जी ये पहुँचे हैं बाबा फूड के घर। इतनी इंसल्टिंग दावत मैंने ज़िंदगी में नहीं देखी जितनी इनकी इंसल्ट की गई है वहाँ पे। ठीक है, और मतलब कि यार तुम लोगों के क्या, अपनी तुम लोगों के अंदर कोई इज़्ज़त नफ्स नहीं है तुम लोगों की, हैं? इससे तो बेहतर था घर में साग बना के खा लेते। ये जो तुम लोगों ने बेगैरती का दुम्बा खाया है, इसमें तुम्हें क्या हासिल हुआ है? अब जी पूरी कहानी सुने। ये जो बाबा जी ने इनको खिलाया है ना, ये बाबा जी ने पहले खुद ट्राई किया है। ये एक अलग वीडियो शूट हुई है बाबा जी के चैनल से। सबसे पहले दुम्बा की वीडियो आप देख लें, बाबा जी के चैनल से 2-3 दिन पहले की वीडियो है। वहाँ पे ये इनवाइटेड थे, होटल जिनका भी वो था। ठीक है, ये एक प्रमोशन वीडियो बनाई गई पूरी मुकम्मल तौर पे, जहाँ पे इन्होंने दुम्बा तैयार होते हुए दिखाया। और ये तकरीबन 3 घंटे का प्रोसेस था, जिसमें ये 3 घंटे बैठे रहे उमैर साहब। तकरीबन 12 बजे के टाइम पे इनको खाना मिला और ये इंतज़ार करते रहे मुफ्त का खाना खाने के लिए। ये मेहमान नवाजी की गई इनकी, मुफ्त का खाना खिलाने के लिए इनको इन्होंने इतनी देर तक घर में बिठाया, इतनी देर तक। उसके बाद जी वो पूरी की पूरी वीडियो पहले बाबा जी के चैनल के लिए रिकॉर्ड की गई। ठीक है, उनकी पूरी वो जो भी एडवर्टाइजमेंट के लिए उन्होंने बुलाया हुआ था। फिर वो वीडियो पहले फिर वो ट्राई खुद करते हैं अपनी वाइफ के साथ और अपनी फैमिली के साथ उस दुम्बे को। उसके बाद फिर ऊपर चावल और मज़ीद चावल डाल के कवर करके उस दुम्बे को इनके सामने वो लेके आते हैं। तो आप जाएँ ना उसके चैनल पे देखें वो दुम्बा
انہوں نے پہلے خود کھایا نہیں مطلب ٹرائی کر رہی ہے کہ دیکھتے ہیں کیسا ہے، اس کے بعد پھر اس کو کور شور کر کے وہ لے آئے ہیں، ان کے سامنے رکھا ہے انہوں نے، اور بابا جی نے پھر دونوں ویڈیوز پہلے اپنے چینل پہ لگائی ہیں، جس دن یہ دونوں ویڈیوز ایک ہی دن بنی ہیں، جس دن عمیر لوگ ان کے گھر گئے آمنہ اور عائشہ، اسی دن یہ پروموشن ویڈیو بھی بنی ہے، اور سب سے پہلے ویڈیو آئی ہے کھانے جو انہوں نے پروموشن ویڈیو تھی، ٹھیک ہے، پروموشن ویڈیو آئی ہے جس میں وہ دمبا بنایا گیا ہے، اس کے بعد جو دوسری ویڈیو آئی ہے جس میں انہوں نے عمیر لوگوں کو ویلکم کیا اپنے گھر میں اور پھر ادھر ادھر گھماتے پھراتے رہے، تو آج آمنہ کو اجازت ملی ہے کہ تم ویڈیو لگا لو، جب انہوں نے دونوں ویڈیوز اپنے چینل پہ پہلے لگا لی نا، اس کے بعد آمنہ میڈم کو اجازت ملی ہے کہ اب آپ اپنا ولاگ شیئر کر لیں، تو شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے آمنہ میڈم آپ کے لیے کہ آپ اپنے بھائی کو نیچا دکھانے کے لیے مطلب کہ غیر لوگوں سے انسلٹ کروا رہی ہیں، دوسروں سے انسلٹ کروا رہی ہیں آپ کے اندر میں کہتی ہوں کہ شاید عزت نفس ختم ہو چکی ہے آپ کی، وہ آپ کے ایک بھائی تھا جس نے بڑا ایک چینل بنایا تھا، بڑا نام تھا، آپ کی بڑی رسپیکٹ تھی، کسی کو آپ نے کبھی اپنے کچن میں انوائٹ نہیں کیا تھا کیونکہ آپ کو ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی، آپ لوگ خود اپنا کام کرتے تھے اور اپنے کام سے جانے پہچانے جاتے تھے، نہ کہ دوسرے لوگوں سے ملنا ملانے سے جانے پہچانے جاتے تھے، لیکن اب حالت یہ ہو چکی ہے، آپ کی اتنی حالت خراب ہو چکی ہے کہ آپ لوگوں کی محتاج ہو چکے ہیں، اور آپ وہ حرکتیں کر رہے ہیں جو آپ کو زیب نہیں دیتی، چھچوری حرکتیں کر رہے ہیں، آپ کے ہسبینڈ صاحب تو پہلے دن سے چھچورے ہی تھے، لیکن آپ بلال کی بہن تھیں، آپ کو تو کم از کم یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، بہرحال جی اب یہ دیکھ لیں، آپ تینوں ویڈیوز دیکھ لیں، آپ کو ساری کہانی سمجھ آ جائے گی۔ اب بات کر لیتے ہیں عائشہ پہ، سب نے کہا بھئی عائشہ کو کیوں ساتھ لے کے گئے، سارا مزہ کرکرا کرتی ہے، مطلب فضول کی بک بک کرتی ہے، زیادہ بولتی ہے، بھائی عائشہ کو کیسے نہ لے کے جاتے، ویڈیو کون شوٹ کرتا پھر آمنہ میڈم کی ہیں، اور آمنہ میڈم کو اکیلے ڈر لگ رہا ہوگا نا، چور کی داڑھی میں تنکا، پتہ نہیں انہوں نے ان کو انوائٹ کیا یا کیا نہیں کیا، یہ منہ اٹھا کے پہنچ گئے صرف بلال اور سمینہ کو نیچے دکھانے کے لیے، اور جہاں سمینہ بلال کو نیچے دکھانے کی بات آتی ہے تو وہاں پہ عائشہ کیسے نہ ہو، آپ خود سوچیں، عائشہ نے تو وہاں ہونا ہی ہوتا ہے، تو عائشہ کو لوگوں نے کہا کہ بھئی اس کا رشتہ جو ہے نا بابا جی وہ اپنے بیٹے علی کے لیے لے لیں، بہت سارے کامنٹس بھی آئے ہیں اس پہ، آپ دیکھیں ان کی ویڈیو میں بھی آئے ہیں، ان کی ویڈیو میں بھی آئے ہیں، اور میں نے شیئر بھی کیے ہیں کچھ، جس میں لوگوں نے کہا کہ بھئی بابا صاحب ہے نا وہ اپنے بیٹے علی کے لیے اس کا رشتہ لے لیں، لوگوں نے کہا نہیں جی یہ تو بڈھی ہے بیچاری، وہ تو صرف 18 سال کا بچہ ہے اور یہ 45 سال کی ہے، بہت زیادہ بڑی ہے، ایسے کیسے ہو سکتا ہے، تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ایسے کیسے ہو سکتا ہے، یہ بٹ ہیں وہ نائی ہیں، بٹوں نے کبھی نائیوں میں رشتے کیے ہیں پہلے یہ بتائیں، ہیں وہ کمی لوگ ہیں، مطلب میں انسلٹ نہیں کر رہی، لیکن میں یہ نہیں کہہ رہی کہ کوئی چھوٹی ذات کے لوگ اچھے نہیں ہوتے، اچھے ہوتے ہیں، ہم سے بھی اچھے ہوتے ہیں، یہ ذاتیں تو بس ہماری دنیا دار لوگوں نے بنائی ہیں جو بھی ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ ایک سچائی ہے نا، ایک سچائی ہے کہ یہ تو بٹ ہیں، اپنے آپ کو بڑی اونچی چیز سمجھتے ہیں، جیسے وہ رجب بٹ ہے، تو وہ چھوٹے لوگوں کے ساتھ کیسے رشتے کریں گے، یہ تو مجبوریاں ان کو ان کے گھر لے کے گئی ہیں بیچاروں کو، کہ وہ سمینہ چلی گئی تھی انٹی کے لیے کہ انٹی جی کو کینسر تھا اور اس کے فادر کو بھی کینسر تھا، اور وہ جانے سے پہلے ان کو مل کے گئی، اور وہ تھوڑی دیر کے لیے گئے تھے، انہوں نے ویڈیو بھی نہیں بنائی اپنے چینل کے لیے، تو یہ تو تھا سمینہ کے دل میں ایک مطلب ان کے لیے ایک محبت یا درد کہ وہ ان سے ملنے گئی، ان کا حوصلہ بڑھانے کے لیے گئی کہ اللہ تعالیٰ آنٹی آپ کو صحت دے گا، وہ اس لالچ میں نہیں گئے تھے کہ ان کو چینل کا کوئی لالچ تھا یا ویڈیو کا تھا، نہیں، ویڈیو تو انہوں نے بنائی نہیں، لیکن ان کو دیکھیں آپ، یہ صبح گئے ہیں اور آدھی رات کو یہ گھر آئے ہیں اور وہ جھوٹا کھانا کھانے کے لیے یہ وہاں پہ رات 12 بجے تک انتظار کرتے رہے ہیں، اور بار بار عمیر صاحب اور آمنہ میڈم ٹیبل کی طرف ابھی کھانا آتا ہے تو کھاتے ہیں، ابھی کھانا آتا ہے تو کھاتے ہیں، تو وہ اتنا شو آف کر رہے ہیں ان کا جو رامش ہے کہ آپ کے ہوش اڑ جائیں گے، جب آپ کھانا دیکھیں گے آپ کے ہوش اڑ جائیں گے، اگر آپ اپنے پلے سے نا ان کو سادہ سا کھلا دیتے نا، دال روٹی کھلا دیتے، وہ ایک الگ بات تھی، آپ نے ان کو کھلایا مفت کا، تو مہمانوں کو مفت کے اوپر نہیں ڈرخانا ہوتا رامش صاحب، آپ نے اپنے آپ کو مطلب آپ نے ثابت کر دیا کہ سچ میں آپ دیگ پکانے والے ہیں، ٹھیک ہے، مطلب وہ دیگ پکا کے اس میں سے نکال کے آپ لے کے جاتے ہیں اور کھاتے ہیں، تو وہی آپ مہمانوں کو کھلاتے ہیں، تو یہاں پر بھی آپ نے بس اب تبدیلی صرف اتنی آ گئی ہے کہ اب آپ شیف کے نام سے جانے پہچانے جاتے ہیں، لوگ آپ کو بلاتے ہیں اپنے بزنس کی پروموشنز کے لیے، حرکتیں تو آپ کی وہی ہیں، اب آپ کی نیچر تو چینج نہیں ہوئی نا، تو وہ نیچر نہیں چینج ہو سکتی، کبھی بھی نہیں ہو سکتی، اصل جو انسان کی ہوتی ہے نا وہ وہی رہتی ہے، چاہے وہ مطلب کہ دنیا میں جتنا مرضی ترقی کر جائے، تو پھر بڑے بزرگ ایویں نہیں یہ باتیں کہتے، ٹھیک ہے، تو یہ معاملات ہیں جی، پر بڑی شرمندگی ہوئی مجھے کہ مجھے امید نہیں تھی کہ بلال کی بہن اس طرح
جھوٹے کھانے کے لیے اتنا انتظار کرے گی، اور اتنی انسلٹنگ جو ہے نا وہ مطلب چیزیں تھی ساری. لیکن کیا کریں، بس اب بلال اور سمینہ کو نیچے جو دکھانا تھا. شیم ان یو میں کہتی ہوں، عمیر اور عائشہ. نا شرم آنی چاہیے آپ کو. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.